दोस्तों कैसे हैं आप सभी का स्वागत है हमारे शर्मा चैनल में। आज मैं बात करने वाला हूं जब अंग्रेज़ों को औरंगजेब के सामने झुकना पड़ा। वैसे तो ईस्ट इंडिया कंपनी ने 1603 में भारत में आने के बाद लगातार जीत हासिल करती चली गई। उस दौरान दुनिया के इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ कि एक कंपनी ने एक देश पर कब्जा कर लिया। लेकिन इस सफ़र के दौरान एक मोड़ पर उन्हें एक ऐसी शर्मनाक हार मिली जिसे कंपनी का वजूद ही खतरे में डल गया था। बाद में कंपनी ने अपने माथे से धोख धोने की पुरजोर कोशिश की। यही वजह कि बहुत कम लोग जानते हैं कि सिराजुद्दौला और टीपू सुल्तान पर जीत हासिल करने से पहले ईस्ट इंडिया कंपनी ने औरंगजेब आलमगीर से भी जंग लड़ने की कोशिश की थी। लेकिन इसमें बुरी हार का सामना करने के बाद अंग्रेज़ों के दूतों को हाथ बांधकर और दरबार के फर्श पर लेटकर मुगल बादशाह से माफ़ी मांगने पर मजबूर होना पड़ा। यह किस्सा कुछ यूँ है कि अंग्रेज़ों ने ईस्ट इंडिया कंपनी के गठन के बाद भारत के विभिन्न इलाकों में अपने व्यावसायिक केंद्र स्थापित करके व्यवसाय शुरू कर दिया। इन इलाकों में भारत के पश्चिम तट पर सूरत, बम्बई और पूर्व में मद्रास, कलकत्ता से 20 मील दूर गंगा नदी पर स्थित बंदरगाह, हुगली और कासिम बाजार अहम थे। अंग्रेज भारत में रेशम, गुड़, शीरा, कपड़ा और खनिज ले जाते। खास तौर पर ढाका के मलमल की ब्रिटेन में बड़ी मांग थी। अंग्रेज़ों के व्यापार पर टैक्स नहीं लगाया जाता था, बल्कि उनके कुल सामान की कीमत का 3.5% वसूल कर लिया जाता था। मुगलों की व्यापार नीति पर विवाद। उस ज़माने में सिर्फ अंग्रेज नहीं बल्कि पुर्तगाली और डच व्यापारियों के अलावा कई स्वतंत्र व्यापारी भी इस इलाके में सक्रिय थे। उन्होंने मुगल अधिकार से मिलकर अपने लिए व्यापार अधिकार हासिल कर लिया जो अंग्रेज़ों के पास थे। जब यह खबर लंदन में कंपनी के अध्यक्ष कार्यालय में पहुंची तो ईस्ट इंडिया कंपनी के प्रमुख जोसियाह चाइल्ड के क्रोध की सीमा न रही। उन्हें यह स्वीकार्य नहीं था कि उनके मुनाफे में कोई और भी हिस्सेदार बने। इस मौके पर जोसियाह चाइल्ड ने जो फैसला किया वह अजीबोगरीब ही नहीं बल्कि पागलपन की हदों को छूता हुआ दिखाई देता था। उन्होंने भारत में मौजूद कंपनी के अधिकारी से कहा कि वह अरब सागर और बंगाल की खाड़ी में मुगल जहाज़ों का रास्ता काट दे और जो जहाज़ उनके हत्थे चढ़े उसे लूट ले। यही नहीं, 1686 में चाइल्ड ने ब्रिटेन से सिपाहियों के 2 पलटनें भी भारत भिजवा दी और उन्हें निर्देश दिए कि भारत में मौजूद अंग्रेज फौजियों के साथ मिलकर चट्टगांव पर कब्जा कर ले। जंग-ए-चाइल्ड। उनके नाम के हिसाब से इस जंग को जंग-ए-चाइल्ड भी कहा जाता है। अब इसे चाइल्ड का बचकानापन कहे या फिर उसकी दिलेरी। यह 308 सिपाहियों की मदद से दुनिया के सबसे ताकतवर और मालदार सल्तनत के खिलाफ जंग छेड़ने की हिम्मत कर रहा था। उस जमाने में भारत पर औरंगजेब आलमगीर की सत्ता थी और दुनिया की कुल GDP का 1/4 हिस्सा ही पैदा होता था। आर्थिक तौर पर उसे तकरीबन वही स्तर हासिल था जो आज अमेरिका को है। औरंगजेब के काल में सल्तनत के समाए काबुल से ढाका तक और कश्मीर से पंडिचेरी तक 40 लाख वर्ग किलोमीटर के रकबे में फैली हुई थी। यही नहीं, औरंगजेब की फौजें दक्कन सुल्तानों, अफगानों और मराठों से लड़ कर इस कदर अनुभवी हो चुकी थी कि इस वक्त दुनिया की किसी भी फौज से टकरा सकती थी। दिल्ली की फौज तो एक तरफ रही, सिर्फ बंगाल के सूबेदार शाइस्ता खान की फौजियों की तादाद 40,000 से अधिक थी। एक अंदाजे के मुताबिक मुगल फौजी की कुल तादाद 2 लाख से भी अधिक थी। उसमें भारतीय, अरबी, अफगानी और ईरानी यूरोपीय लोग शामिल थे। जब लंदन ने मुगलों के खिलाफ जंग की घोषणा हुई तो बम्बई में तैनात कंपनी के सिपाही ने मुगलों के चंद जहाज लूट लिए। इस जवाब में मुगलों की एक काली मंत्री अलबरसीती याकूत ने एक ताकतवर समुद्री जहाज से बम्बई तट की घेराबंदी कर ली। आंखों देखा हाल। उस मौके पर अलेक्जेंडर हैमिल्टन नाम का एक अंग्रेज बम्बई में मौजूद था, जिन्होंने बाद में अपनी एक किताब में इसका आंखों देखा हाल लिखा। वह लिखते हैं, सदी 20,000 सिपाही लेकर पहुंच गया और आधी रात को एक बड़ी तोप से गोला दागकर सलामी दी। अंग्रेजों ने भागकर किले में पनाह ली। अफरात
پری کے حال میں گور اور کالی عورتیں آدھے کپڑے پہنے ہوئے اپنے بچوں کو گود میں اٹھائے بھاگی چلی جا رہی تھی۔ ہیملٹن کے مطابق سیدی یعقوب نے قلعے سے باہر کمپنی کے علاقے لوٹ کر وہاں مغلیہ جھنڈے گاڑ دیے۔ جو سپاہی مقابلے کے لیے گئے انہیں کاٹ ڈالا۔ باقیوں کے گلے میں زنجیر پہنا کر انہیں بمبئی کی گلیوں میں گزارا گیا۔ بمبئی کا خاص علاقہ پرتگالیوں کے قبضے میں تھا۔ جب انگریزوں کے بادشاہ نے پرتگالی راجکمار سے شادی کی تو یہ بندرگاہ دہیز میں انگریزوں کو مل گیا اور انہوں نے وہاں ایک مضبوط قلعہ بنا کر بیپار شروع کر دیا۔ 14 مہینے تک گھیرا بندی۔ دھیرے دھیرے سمندر پار کے انگریزی بیپاری، سپاہی، پادری، واستوکار اور دوسرے ہنرمند یہاں آ کر آباد ہونے لگے، بلکہ بہت سے بھارتی یہاں رہنے لگے اور شہر کی آبادی تیزی سے پھیلنے لگی۔ یہی آبادی باقر قلعے میں پناہ لیے ہوئی تھی اور قلعہ سیدی یعقوب کی گھیرا بندی میں تھا۔ جلدی کھانے پینے کا سامان ختم ہونے لگا۔ دوسری طرف بیماریوں نے ہلہ بول دیا اور قلعے میں موجود انگریزی بمبئی کے موسم کا شکار ہو کر ایک کے بعد مرنے لگے۔ ایسے میں کمپنی کے کچھ کرمچاری چپکے سے باہر نکلتے اور سیدھے جا کر سیدی یعقوب سے جا ملتے۔ ہیملٹن کے مطابق اس میں سے کوئی دھرم بدل کر مسلمان ہو گئے۔ سیدی اگر چاہتے تو حملہ کر کے قلعے پر قبضہ سکتے تھے، لیکن انہیں امید تھی کہ جلد ہی قلعے پکے ہوئے آم کی طرح کود اور ان کی جھولی میں آ گریں گے، اس لیے انہوں نے دور سے ہی گولہ باری کرنا جاری رکھا۔ ایسی صورت دیش کے پورب میں ہوئی، جہاں بنگال کے صوبیدار شائستہ خان کے دوستوں نے ہگلی میں ایسٹ انڈیا کمپنی کے قلعے کو گھیر دیا اور آواجائی کے سبھی راستے بند کر دیے۔ بنگال کی گھیرا بندی تو جلد ختم ہو گئی اور دونوں پکش نے صلح کر لی، لیکن بمبئی میں یہ سلسلہ 15 مہینوں تک چلتا رہا۔ آخرکار انگریزوں کی ہمت جواب دے گئی اور انہوں نے اپنے 2 دوت اورنگزیب کے دربار میں بھجوا دیے تاکہ وہ ہار کی شرطیں طے کر سکیں۔ مغل دربار میں حاضری۔ ان دونوں کا نام جارج ویلڈن اور ابراہم نار تھے۔ یہ کئی مہینوں کی کوشش کے بعد آخر ستمبر 1690 کو آخر طاقتور مغل بادشاہ اورنگزیب کے دربار تک پہنچ میں کامیاب ہو گئے۔ دونوں ہی سال میں پیشوا کے دونوں کے ہاتھ مجرموں کی طرح بندھے ہوئے تھے، سر سینے پر جھکے اور حلیہ ایسا کہ دیش کے راجنیتک پرتیندھیوں کی جگہ وہ فقیر لگ رہے تھے۔ دونوں دوت مغل شاہ کے تخت کے قریب پہنچے تو انہیں فہرست پر لکھنے کا حکم دیا گیا۔ سخت بادشاہ نے انہیں سختی سے ڈانٹا اور پھر پوچھا کہ وہ کیا چاہتے ہیں۔ انہوں نے پہلے گڑ گڑا کر ایسٹ انڈیا کمپنی کے افراد کو سویکار کیا اور معافی مانگی، پھر کہا انہیں ضبط کیا گیا بیپارک لائسنس پھر سے بحال کر دیا جائے اور سیدی یعقوب کے قلعے کی گھیرا بندی کرنے کا حکم دیا جائے۔ ان کی عرض منظور کی گئی۔ انگریزوں ملک جنگ لڑنے کا 1.5 لاکھ روپے ہرجانہ ادا کریں، آگے سے آگیا کاری ہونے کا وعدہ کریں اور بمبئی ایسٹ انڈیا کمپنی کا پرمکھ جوجایا چائلڈ بات چھوڑ دے اور دوبارہ کبھی یہاں رخ نہ کرے۔ انگریزوں کے پاس یہ تمام شرطیں سر جھک کر قبول کرنے کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں تھا، سو انہوں نے سویکار کر لیا۔ واپس بمبئی جا کر سیدی یعقوب کو خط دیا، جب جا کر گھیرا بندی کو ختم کی اور قلعے میں بعد انگریزوں کو 14 چھٹکارا ملا۔ ہیملٹن نے لکھا ہے کہ جنگ سے پہلے بمبئی کی کل آبادی 700 سے 800 کے بیچ تھی، لیکن جنگ کے بعد 60 سے ادھک لوگ نہیں بچے، باقی تلوار اور مہاماری کا شکار ہو گئے۔ داغ مٹانے کی کوشش۔ آنے والے سالوں میں ایسٹ انڈیا کمپنی نے ہر ممکن کوشش کی اسے سمجھانے کی کہ کسی کو برطانیہ کی جنتا تک نہ پہنچنے دے۔ جان آگسٹین نے 6 سال بعد جب اس جنگ کے بارے میں لکھا تو ہار کا کارن مغلوں کی دھوکے بازی بتایا۔ اس پر کمپنی نے اسے 25 پاؤنڈ کا انعام بھی دیا، جو اس زمانے میں بہت ادھک رقم تھی۔ آگسٹین اپنی کتاب میں جنگ جنگ انگریزوں کے ساہس کے قصے بتاتے ہیں، جنہوں نے 10 گنا بڑی دشمن کی فوج کا ڈٹ کر سامنا کیا۔ یہی نہیں، وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ اس جنگ میں انگریزوں نے بلکہ سیدی یعقوب کی ہار ہوئی تھی۔ یہی نہیں بلکہ انہوں نے مغل دربار میں انگریزی دودھ کے ساتھ کیے گئے کو بھی غائب کر دیا۔ ہیملٹن نے کتاب تو لکھی لیکن اس کے چھپنے میں 40 سال لگ گئے۔ اس گھٹنا کو اتنا سمے بیت چکا کہ
اس کتاب کو زیادہ توجہ نہیں مل سکی۔ ایک دلچسپ سوال اٹھتا ہے کہ مجھے اگر اس کو معافی نہ دیتے تو انہیں بات سے نکال کر باہر کر دیتے تو آج اتہاس کیا ہوتا۔ تو دوستو، ویڈیو کیسے لگی؟ ویڈیو کو لائک سبسکرائب کر دے اور کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں کہ ویڈیو کیسی لگی۔